ثلاثة الأصول. اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم، أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ومعنى يعبدون يوحدون. وأعظم ما أمر الله به التوحيد، وهو إفراد الله بالعبادة. وأعظم ما نهى عنه الشرك، وهو دعوة غيرهما. والدليل قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. بعد، مؤلف اس تیسرے رسالے کے حوالے سے کہتے ہیں: اعلم، جان لو، جان لو، ارشدک اللہ لطاعتہ، اللہ رب العالمین آپ کو توفیق دے، آپ کی رہنمائی کرے، کس چیز کی؟ لطاعتہ، اپنے اطاعت کی. اگر اللہ نہیں توفیق دے گا تو آدمی اللہ کی اطاعت اور بندگی نہیں کر سکتا، اس لیے دعا کر رہے ہیں. جان لو، ارشدک اللہ لطاعتہ، یہ دعائیہ جملہ ہے، اللہ آپ کو توفیق دے اپنی اطاعت کی. کیا جان لو؟ آگے بیان ہے، جان لو والی بات آگے آ رہی ہے. یہ ارشدک اللہ لطاعتہ، یہ دعائیہ جملہ ہے، اور یہ ہونا چاہیے. جب آپ کسی کو کچھ سکھانا چاہیں تو سکھانے سے پہلے اس کو آپ دعا دیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، اللہ آپ کے مقام کو اونچا کرے، اللہ ہم سب کی مغفرت کرے، اللہ ہم سب پر رحم کرے، کچھ نہ کچھ دعائیہ جملہ زبان پہ آنی چاہیے، اس کے بعد کچھ آپ سکھائیں. تو دعائیہ جملہ اپنا اثر رکھتی ہے. تو مؤلف نے اپنی اس تیسرے رسالے کے اندر کچھ سکھانے سے پہلے دعا دیا، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب اپنے صحابہ میں سے کسی کو مخاطب کر کے کچھ سکھانا چاہتے تو کچھ نہ کچھ چیز بطور دعا کے آپ ان سے ذکر کرتے. کیا سکھا رہے ہیں؟ ان الحنیفیت ملت ابراہیم، ان الحنیفیت ملت ابراہیم کی، جان لو کی حنیفیت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا دین، ملت ابراہیم، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا دین، آگے اس کا جواب ہے، ان تعبد اللہ، یہ ہے حنیفیت. جب کہا جائے حنیفیت، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا دین یہ ہے، کیا؟ ان تعبد اللہ، کہ تم اللہ رب العالمین کی عبادت کرو، مخلص له الدین، دین اس کے لیے خالص کرتے ہوئے، پورے اخلاص سے اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی کو، مکمل اخلاص سے عبادت اور بندگی کرو، اسی کا نام حنیفیت ہے، اور یہی ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا دین تھا. حنیفیت، حنیفیت حنف سے ہے. حنیفیت کس سے ہے؟ حنف، ح نون فا، الحنیفیت، الحنیفیت، یہ حنیفیت ہوا، یہ ہے حنف سے، ح نون فا. حنف کے معنی ہوتے ہیں مائل ہونا، الحنف هو المیل، حنف، ہا نون فا، یہ تین حرف جس کلمے میں بھی آئے اس کے معنی ہوتے ہیں جھک جانا، مائل ہو جانا، جھک جانا، مائل ہو جانا. جھک جانا، مائل ہو جانا، کس چیز سے؟ کس کی طرف؟ شرک سے توحید کی طرف، شرک سے کٹ کر
توحید پر آ جانا یہ حنیفیت ہے. تو مائل ہوئے لیکن شرک سے, اس سے مائل ہو کر کے کدھر گئے؟ توحید کی طرف گئے. ان الحنیفیت ملت ابراہیم, حنیفیت دین ابراہیم, یعنی ایک رب کی عبادت اور بندگی. تو کس سے کٹے؟ دیگر تمام معبودات کی عبادت سے. جتنے بھی معبودان باطل تھے ان سب کی عبادت سے کٹ کر صرف ایک رب کی عبادت اور بندگی کی طرف ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آئے. سب کو انہوں نے چھوڑ دیا, جتنے بھی معبودان تھے سب کو چھوڑ دیا. کس نے؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے. تو کٹ گئے عملی طور پر, ان معبودان سے بھی کٹے اور ان کی عبادت کرنے والے سارے کے سارے لوگوں سے وہ کٹ گئے. یعنی عبادت غیر اللہ سے تو کٹے ہی تھے اور عبادت کرنے والوں سے بھی کٹ کر کے وہ اللہ رب العالمین کی عبادت اور بندگی پر آئے, اور ان لوگوں کے ساتھ ہے جو صرف ایک رب کی عبادت اور بندگی کرتے ہیں, جیسا کہ کل میں نے سورہ ممتحنہ کی آیت پڑھ کر کے بتایا. قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین آمنوا معہ اذ قالوا لقومہم انا براء منکم ومما تعبدون من دون اللہ. انہوں نے صاف لفظوں میں کہا ہم تجھ سے, تم لوگوں سے اور تمہارے تمام معبودوں سے اپنی برات کا اعلان کرتے ہیں, ہمارا تم سے کوئی تعلق نہیں. کفرنا بکم, ہم اس کا تمہارا انکار کرتے ہیں. وبدا بیننا وبینکم العداوۃ, ایسا نہیں کہ صرف کٹ کے ہم الگ ہو گئے بلکہ اس کا اظہار بھی کر رہے ہیں. وبدا بیننا وبینکم العداوۃ والبغضاء, اور ہمارے اور تمہارے درمیان بغض اور نفرت یہ ظاہر ہو گئی, اس کا اظہار کر رہے ہیں. یہ دراصل ایمان اور توحید کے غلبے سے انسان اس کے اپوزٹ کی جو چیزیں ہیں نہ صرف اس کو چھوڑتا ہے بلکہ اس کا تیاں پانچا کرنے کی کوشش کرتا ہے, اس کو جڑ سے اکھاڑنے کی کوشش کرتا ہے, اس کو ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے. جس درجے کا اس کا توحید ہوگا اسی درجے کا اس کا جہاد ہوگا, شرک کو دنیا سے مٹانے, باطل کو دنیائے وجود سے ختم کرنے کا. اگر کوئی شخص اللہ کے علاوہ کی عبادت اور بندگی کرے تو ان کو کیا کہا جائے گا؟ معبود. جس کو بھی, جس کی بھی عبادت کی جائے وہ کیا ہے؟ معبود. اور قرآن کی زبان میں اس کو طاغوت بھی کہہ سکتے ہیں, قرآن کی زبان میں طاغوت. فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ, طاغوت کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لائے تو کیا حاصل ہوگا؟ تو مضبوط دستہ اس کے ہاتھ میں آ گیا جس کو پکڑ کر وہ نجات والے راستے پر چل سکے گا. تو یہ طاغوت کیا ہے؟ معبود آنے بات شیخ کو پرانی تعریفیں یاد آ گئیں ہیں, جلال میں شیخ ہیں آج, ہے نا؟ بالکل بالکل, اس کی ضرورت ہے. ہاں بتائیے شیخ.
کیا ہے؟ ما تجاوز به العبد حده من معبود او مطبوع او مطاع، اس کا نام ہے طاغوت. طغى اي تجاوز. اذهب الى فرعون انه طغى، اسی سے طاغوت. طغى اي تجاوز. اوپر تو طاغوت کہتے ہیں ما تجاوز به العبد حده من معبود او مطبوع او مطاع. ہاں میں تو بتا رہا ہوں، مطبوع او مطاع. حده، حد معنی درجہ، ہر ایک کا اپنا ایک درجہ ہے، اس درجے کے آگے نکل جانا یا نکال دیا جانا یہی تجاوز ہے. تو طغیان کہتے ہیں سرکشی کو، طغیان سرکشی کو کہتے ہیں. سرکشی کی شکلیں لوگوں کے درمیان جب آنا شروع ہو جائیں، اور خاص طور سے اللہ رب العالمین کے حقوق کے تئیں، تو ان تین شکلوں میں آتی ہیں، ان تین شکلوں میں آتی ہیں. ہاں آتی ہیں کہ نہیں؟ سرکشی جب آدمی کرنے پر اتر آئے تو جو بھی حد بندی آپ کریں وہ کسی کام کا نہیں، جس میدان میں کریں اس میدان میں بھی وہ اس کو پھلانگنے کی کوشش کرتا ہے. کبھی رب کے مقام و درجے اور مرتبے کی بات آتی ہے، اس کو آڑے ہاتھوں لے لیتا ہے. نبی کے مقام و درجے مرتبے کی بات آتی ہے، اس کو بھی لگے ہاتھوں لے لیتا ہے. اور نبی سے نیچے جو مثال کے طور پر اہل علم ہیں یا وقت کے حکمران ہیں، ان کی بات آتی ہے تو بائیں ہاتھ کے کھیل ہیں. سب کو لگے ہاتھوں سائیڈ کر دینا، انہیں لے لینا، اور اپنے مقام و درجے اور مرتبے سے آگے نکل جانا ان سب کی رعایت کیے بغیر، یہ دراصل مختلف شکلیں ہیں جو اس کے اندر ذکر کی گئی ہیں. اب آئیے ایک ایک کو میں واضح کرتا ہوں. معبود، جس کی عبادت اور بندگی کی جائے، اور وہ اللہ رب العالمین ہے، اللہ رب العالمین کے حقوق ہیں. اللہ کا حق کسے دیا جائے؟ صرف اللہ کو، اس میں کسی کو شریک اور ساجھی نہ کیے جائے، تو یہ توحید ہوگا، یہ طاغوت نہیں ہوگا. یعنی اس کو طاغوت بنانا نہیں ہوگا، کہ اس نے طاغوت بنا لیا، یعنی اللہ کے علاوہ کسی اور کو بھی اللہ کا حق دے بیٹھا. جیسے قبروں پر گئے، ہاتھ اٹھا کر کے قبر والے سے بھی مانگنے لگے، یا قبر کے والے کے وسیلے سے، ان کی ذات کے وسیلے سے اللہ سے مانگنے لگے، تو ان کے درجے اور مرتبے کو اس بندے نے ان کے درجے سے اٹھا کر اللہ رب العالمین کے درجے تک پہنچانے کی کوشش کی ہے، کہ یہ بھی ہماری بگڑی بنا سکتے ہیں.
تو یہ معبود ہوا کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو معبود بنا لیا جائے تو اس کو طاغوت کا نام شریعت نے دیا ہوا ہے کہ یہ طاغوت ہے، اس کا انکار کرو، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے جس کی عبادت اور بندگی کی جائے گی، یہ طاغوت بنانا ہوا۔ یہ ایک پہلی شکل ہے طاغوت بنانے کی۔ معبود والی بات واضح ہے، یہ تو پہلے ہی سے واضح تھا۔ دوسری شکل ہے اتباع کی، اتباع پیچھے پیچھے چلنا، آنکھ بند کر کے چلتے رہیں آپ۔ اگر آپ آنکھ بند کر کے پیچھے پیچھے چلتے رہیں گے تو آپ اپنے منزل تک پہنچ سکیں گے۔ اللہ نے بھیجا لوگوں کی رہنمائی کے لیے تاکہ وہ اپنے رب کا حق پہچان سکیں اور اس کی عبادت اور بندگی کر سکیں، اپنے خاص انبیاء اور رسولوں کو کیا کرنا ہے؟ اللہ ان کی اتباع کرنی ہے۔ یہی تو کیا کرنا ہے ان انبیاء کا؟ ان کی اتباع کرنی ہے، ان کی پیروی کرنی ہے، ان کی باتوں کو ماننی ہے، ان کو اسوہ بنانا ہے، ان کو نمونہ بنانا ہے، ان کی زندگی کو آئیڈیل بنانا ہے، یہی تو ہے۔ لیکن ایسا کچھ نہ کر کے یہی مقام آپ اپنے من چاہے کسی اور شخص کو دے دیں، نہیں ہوتا؟ ایسا کرتے ہیں کہ نہیں؟ کہ جو چیز نبی کو دینی تھی وہی درجہ آپ کسی اور کو دے دیں، ایسا کرتے ہیں لوگ کہ نہیں؟ نبی کے حق پر ڈاکے ڈالنا، آپ مطبوع کسی اور کو بھی سمجھنے لگیں، جبکہ وہ ایک ہی ذات ہے کہ جو معصوم ہے اور جسے اللہ نے نبی بنایا ہے، وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی ہے۔ آدمی ہمیشہ آپ کے قول اور فعل اور جو کچھ بھی آپ سے ثابت ہے اسے آنکھ بند کر کے اپنا لے۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، اللہ رب العالمین کی وحی الہی سے آپ کی گفتگو ہے۔ یہی مقام آپ زید بکر عمر اور شیخ کو دے دیں تو ان کو مطبوع بنانا ہوا، یعنی ایک اور نبی کا درجہ آپ نے کسی اور کو دے دیا ہے۔ یہ درجہ نبی کو کس نے دیا؟ نبی کا یہ درجہ نبی کو کس نے دیا؟ اللہ نے دیا۔ اس کی معبودیت کل میں نے ذکر کیا تھا، لہ الخلق والامر، حکم بھی اسی کا چلتا ہے اور مخلوق بھی، روئے زمین پر جو کچھ بھی ہے وہ سب اسی کی ہے، تو سارے مخلوق اسی کے پیدا کردہ ہیں اور ان سب پر حکمرانی صرف اسی کی ہے، کسی اور کی حکمرانی نہیں ہے، حکم اسی کا چل رہا ہے۔ یہاں ایک شخص کو مطبوع بنانا تھا رب کے حکم کے مطابق، ہم نے کیا کیا؟ ہم نے ایک سے زائد مطبوع بنا لیے کہ ویسے ان کے ساتھ بھی وہی معاملہ کیا جائے جیسے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کیا جانا ہے، آنکھ بند کر کے ان کے پیچھے پیچھے چلتے رہیں، آپ کو نجات مل جائے گی۔ ایسا ہو رہا ہے، ہو رہا ہے کہ نہیں؟ یہ طاغوت بنانا ہوا۔ اگر وہ کہتا ہے حلال تو کہتا ہے حلال، اگر وہ کہتا ہے حرام تو کہتا ہے حرام۔ اس کو جوڑتا نہیں ہے نبی سے کہ اگر نبی نے ایسا کہا ہے تو ہم مان لیں گے۔ آپ کا اپنا ایسا کوئی مقام نہیں ہے کہ آپ کی زبان کی ہم ایسی قدر کریں کہ اس کو شریعت کا درجہ دے دیں، جب تک کہ آپ اپنی بات کو شریعت سے ثابت نہ کر دیں۔ آپ کی عزت، آپ کا درجہ، آپ کا مرتبہ اپنی جگہ پر، لیکن شریعت کے معاملے میں جب تک آپ کی بات کتاب و سنت کے ساتھ میل نہیں کھا جاتی اس وقت تک اس کو کوئی حیثیت حاصل نہیں ہوگی۔ لیکن آپ اس کو وہی حیثیت دے دیں جو صاحب شریعت کو ہو تو یہ مطبوع بنانا ہوا۔ مطبوع والی بات کچھ قریب آئی ہے؟ نہیں آئی، بہت ہلکا سا جی آیا، آئی نیت کی مطبوع کیا آئی؟ کچھ نہ کچھ تو آئی۔
हाँ फैजान भाई क्या आई? कुछ ना कुछ तो आई है। हाँ उसी को तो उसी की वजाहत हो रही है कि तागूत की जो शक्लें हैं उसी को वाज़े किया जा रहा है। ठीक है सर, थोड़ी थोड़ी आ रही है। जी पहुंच गए आप, आ गई पूरी आ गई, पकड़ लिया आपने। ये वही है, ये मतबू वाला वही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फतिल का इबादत हूँ। क्या कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? फतिल का इबादत हूँ, कि जब एक आम इंसान को जो नबी नहीं है आपने उनके हलाल को हलाल, उनके किए हुए हराम को हराम जब समझना शुरू कर दिया, ये समझे बगैर कि नबी ने भी उसको हलाल या हराम कहा हुआ है, तो आपने उनको नबी का दर्जा दे दिया। तो हलाल और हराम करने का हुक्म सिर्फ़ अल्लाह दे सकता है, अल्लाह के अलावा कोई और नहीं दे सकता है। उसी का हुक्म नबी पहुंचाते हैं जो कि परफेक्ट 100% सही और दुरुस्त होता। यही चीज़ आपने दूसरे के ज़रिए से लेना जब शुरू कर दिया तो आप उन्हीं की इबादत और बंदगी कर रहे हैं, उनके हलाल को हलाल और हराम को। ये है मतबू का माना, मतबू ये जो दूसरे नंबर पे है, ये दूसरे नंबर पे। तीसरा वाला बताऊं? अब तो तीसरा वाला आप भी बता देंगे, सेम है ना? एक बार फिर से मतबू का वाला थोड़ा अच्छे से। नहीं नहीं ठीक है, कोई बात नहीं, कह देता हूँ एक बार और। देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वमा आताकुमुर रसूल फखुदू वमा नहाकुम अन्हु फन्तहू। रसूल जो दें ले लो, जिससे मना करें रुक जाओ। क्या रसूल के अलावा भी ये हैसियत अल्लाह ने किसी को दी? नहीं। इसीलिए कहा फत्तबिउनी, अगर अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी इत्तबा करो। ये हैसियत अल्लाह ने किसी और को नहीं दिया। फत्तबिउनी सिर्फ नबी की इत्तबा करनी है, यानी चलते रहना है नबी के पीछे, सोचना नहीं है कि गलत है कि सही है। वो सब सही है, वो सब अगर यही सब सही है, अगर यही चीज़ किसी और इंसान के ताल्लुक से हम अपने जहनों दिमाग में बात बिठा लें कि उसका भी बोला हुआ सब कुछ सही है, वो जो कुछ करेगा सब कुछ सही ही करेगा, जो कुछ कहेगा सब कुछ सही ही करेगा, ये बात अगर किसी और इंसान के तई हम अपने जहन के अंदर बिठा लें तो ये उसको मतबू बनाना हुआ, उस इंसान को मतबू बनाना हुआ, काबिल इत्तबा, कि हर हाल में उसकी इत्तबा करनी है वरना भटक जाओगे। तो अल्लाह ने जिसको मतबू बनाया है सिर्फ उसको मतबू ना बना करके हम किसी और को भी वही दर्जा यानी नबी का दर्जा गैर नबी को दे दें, नबी का दर्जा गैर नबी को दे दें, ये तजावुज़ है। ये क्या है? हद से आगे बढ़ जाना है, हद से आगे। आपने उनका दर्जा वहाँ से उठा करके और नबी के दर्जे पर खट से पहुँचा दिया। तीसरा औ मुता, औ मुता, इताअत की जाए। मुता वो है जिसको अल्लाह ने और प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाया, अल्लाह ने और प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया बनाया। ज़रा पढ़िए सूरह निसा वाली आयत, वो उलिल अम्र मिनकुम व अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, यही है व उलिल अम्र मिनकुम औ मुताअ।
کی اطاعت کرنی ہے اول امر کی. اطاعت کرنی ہے کس کی؟ اول الامر کی. کون ہے یہ اول الامر؟ اس کی تفسیر میں دونوں باتیں لکھی گئی ہیں. ایک وہ جس کے ہاتھ میں ملک کی باغ ڈور ہے حکومت، ان کی اطاعت کرنی ہے، معروف میں ان کی اطاعت کرنی ہے جن کے ہاتھ میں ملک کی باغ ڈور ہے، تاکہ انسانوں کے جسم اور ان کی خونیں محفوظ ہوں اس حاکم اور اس کی حکومت کے ذریعے سے. اس لیے اس کی اطاعت کرنے کا، چاہے ہم کو پسند ہو یا نہ پسند ہو، وہ حاکم چاہے ہم کو اچھا لگے یا برا لگے، چاہے وہ ہم پر ظلم کرے یا عدل اور انصاف چاہے کرے، وہ جیسا بھی کرے ہمیں کیا کرنا ہے؟ اسمع واطع، سنو اور اطاعت کرو. مطاع اس کو بنانا ہے، اللہ نے اس کو مطاع بنایا. اور اسی طریقے سے دوسری تفسیر کے اعتبار سے یہ درجہ اطاعت کا اہل علم کو، اولو الامر میں اہل علم کو دیا گیا، جو کہ ان کے جسم کے علاوہ ان کی روح کی رہنمائی کرنے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث کو منتقل کرتے ہیں. روح کو تازگی اور حیات اور زندگی جو نصیب ہوتی ہے وہ کس راستے سے؟ وہ علم کے راستے سے. اگر روحوں اور دلوں تک علم کی خوراک پہنچتی رہے تو وہ روح اور دل کیا رہے گا؟ زندہ اور تر و تازہ رہے گا. زندہ اور تر و تازہ، زندگی کے لیے علم کا پائے جانا شرط ہے. اگر علم نہیں ہے تو روح مر جاتی ہے، زندہ ہوتے ہوئے بھی مر جاتی ہے، اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے. تو روحوں کی زندگی کے لیے اور دلوں کی زندگی کے لیے علم کس راستے سے مل سکتا؟ اہل علم کے راستے سے. انبیاء کی میراث ان کے راستے سے منتقل ہوئی ہے. تو کیا کرنا ہے؟ ان کی اطاعت کرنی ہے. اللہ نے ان کو مطاع بنایا ہے. یہ درجہ دوسروں کو اللہ نے نہیں دیا ہے، یا تو انبیاء کے وارثین کو دیا یا وقت کے بادشاہوں کو دیا. اب اگر کوئی شخص کھڑا ہوتا ہے اور امتیوں میں سے کسی کو اس درجے پر لا کر کے کھڑا کر دیتا ہے جن کے اندر کی یہ صفات نہیں ہیں، یہ دونوں صفات، تو وہ رب کے حکم کی مخالفت کر کے اور اس کے درجے اور مقام سے اس کو آگے بڑھا دیتا ہے، تجاوز کر جاتا ہے، جس کی وجہ سے ملک میں خون خرابہ ہوتا ہے، لوگ مختلف دھڑوں کے اندر بڑھ جاتے ہیں، وہاں لڑائیاں ہوتی ہیں، جنگ و جدال ہوتا ہے، اور طرح طرح کے فتنے اور فساد رونما ہونے لگتے ہیں. ایسے ہی اگر اہل علم کے خلاف میدان کو کھڑا کیا جائے اور ان کے مقام کو گرا دیا جائے اور ان کی اطاعت کے بجائے ان کی مخالفت کے لیے انسان کمر بستہ ہو جائے، اور جو دعوت وہ لے کر کے کھڑے ہوئے ہیں اس کی مخالفت کر دی جائے، تو پھر جہالت کا دور دورہ ہوگا اور زندگیاں موت میں تبدیل ہونے لگیں گی. وہاں جسمانی زندگی کا خون تھا، یہاں انسان کے دل کا خون ہوگا. تکفیر کا بازار گرم ہو جائے گا اور ایک دوسرے کے اوپر بدعت، فسق و فجور کے احکام عام ہو جائیں گے. لوگ طرح طرح کے فتنوں کے اندر مبتلا ہو جائیں گے. ان کا دین اس جہالت اور تاریکی کے اندر گم ہو جائے گا، اپنے رب کی عبادت اور بندگی کرنے والے راستے کو وہ نہیں پا سکیں گے. یہ کس لیے ہوا؟ کیونکہ جنہیں اللہ نے قابل اطاعت بنایا تھا معروف کے اندر، ہم نے اسے ترک کر دیا. دنیاوی معاملات میں حکومت
اور دینی معاملات کے اندر اہل علم کی، دونوں ہی معاملات اپنی جگہ پر بہت ہی زیادہ اہم ہیں. اسی لیے یہاں کہا گیا کہ طاغوت کا انکار کرے. اگر طاغوت کا اس نے انکار کر دیا اور اللہ واحد پر اس نے ایمان کا دم بھرا تو مضبوط دستے اس کے ہاتھ میں آ جائیں گے ہر طرح کے فتنے اور فساد اور ہر طرح کی تاریکی سے وہ کوسوں دور ہو جائے گا. اللہ رب العالمین کی طرف سے نعمتیں اس کے اوپر تمام ہو جائیں گے. کلیئر ہو گیا؟ انشاءاللہ کہیے. تو آپ نے ایک نیا وہ کھول دیا طاغوت کا. دیکھیے قرآن کی آیت میں ایسے لوگوں کو الگ کر دیا گیا ہے کہ جو اس کے لیے راضی نہیں ہے، لیکن لوگوں نے ان کو طاغوت بنایا ہوا ہے، لوگوں نے ان کو طاغوت بنایا ہوا ہے. یہ اور بات ہے کہ ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین عذاب دے گا کہ نہیں دے گا؟ احمد بھائی دے گا کہ نہیں دے گا؟ دے گا. کیا دے گا؟ عذاب دے گا نہیں دے گا؟ ہاں سوال دہرا ہوں، ایسے لوگوں کو اللہ عذاب دے گا کہ نہیں؟ ایک منٹ، ایسے لوگوں کو اللہ عذاب دے گا کہ نہیں؟ جن کی عبادت کی جا رہی ہے معبود جو ہیں، کیا انہیں اللہ رب العالمین عذاب دے گا یا نہیں؟ جو معبود ہیں قرآن میں آئے تھے نا، انکم وما تعبدون من دون اللہ. ہاں حافظ صاحب بولیے نا، آپ ہی تو میرا ساتھ دے سکتے ہیں. انکم حسب جہنم. ہاں آگے نہیں انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم. آگے انتم لہا واردون غالباً یہ ہے، انتم لہا واردون. دیکھیے یہ سورہ انبیاء کی آیت ہے، انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم انتم لہا واردون، سورہ انبیاء آیت نمبر 98. کہ تم اور وہ جن کی تم عبادت کرتے تھے کون ہوئے؟ وہ معبود ہوئے کہ نہیں؟ تم اور تمہارے معبود اللہ کے علاوہ حسب جہنم، جہنم کے ایندھن ہوں گے. تو کون جہنم میں جائے گا؟ عابد معبود سب جائیں گے. عابد معبود سب جائیں گے جہنم میں. انتم لہا واردون، آگے اس کی تاکید ہے، تم سب اس میں جانے والے ہو، جہنم کے اندر داخل ہو گئے نعوذ باللہ. تو پھر کیا ہوگا شیخ؟ آگے آیت نمبر 101 میں اللہ رب العالمین نے واضح کر دیا، ان الذین سبقت لهم من الحسنی اولئک عنہا مبعدون. لیکن جو اچھے اور بھلے کام کر گزرے ہیں وہ اس سے دور کر دیے جائیں گے جہنم سے، اللہ نے ان کو الگ کر دیا. لیکن جنہوں نے اچھے اور بھلے کام نہیں کیے ہیں تو وہ اپنے اعمال جو انہوں نے کیے ہیں، وہ اور دوسروں کے اعمال جو انہوں نے کیے ہوئے ہیں، ان دونوں کے اعتبار سے وہ جہنم کے اندر داخل کر دیے جائیں گے. بچے گا کون؟ صرف اچھے عمل کرنے والے معبود. یعنی گویا کہ وہ راضی نہیں ہے، اچھے عمل کیسے کریں گے؟ وہ راضی ہوتے تو اچھے عمل کیسے کرتے؟ تو اچھے اعمال کرنے والے یعنی جن کا عمل اچھا عمل غالب ہے ان کے برے اعمال پر، ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین جہنم سے دور کر دے گا. تو معبودان میں سے وہ جو اس پر راضی نہیں ہیں
وہ اس کے اندر داخل ہو جائیں گے. تو ابھی بات یہ چل رہی تھی کہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام یا ان جیسے اور دیگر نیک اور صالح لوگ جو دنیا میں آئے, بعد میں لوگوں نے ان کی کیا کیے, عبادت اور بندگی کیے. اگر ان کے اپنے اعمال اچھے اور بھلے تھے تو اللہ رب العالمین ان کو جہنم میں نہیں داخل کرے گا, لیکن اگر اچھے نہیں تھے تو وہ جائیں گے جہنم میں, دوسروں کے عمل کی وجہ سے نہیں, اپنے عمل کی وجہ سے. ہاں تو اسی لیے تو کہا اللہ رب العالمین خود کہہ دیا کہ وہ جہنم سے دور رہیں گے. وہ نبی تھے, اچھے اچھے کام کر کے گئے ہیں, تو وہ تو جہنم سے دور ہی رہیں گے. تو دونوں کے دونوں جہنم میں جانے والے ہیں, یعنی عابد اور معبود دونوں کے دونوں. ایسا نہیں کہ ایک جائے گا دوسرا نہیں جائے گا. یہ مطلوع میں جو ایک حکمران کی اتباع ہے اور ایک علماء کی, تو علماء سے مطلب کیا مراد لیں گے؟ کیونکہ وہ اس میں مطبوع میں آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کے اتباع کسی کی, مطلب وہ اس کو معبود بنانا, تو ادھر اس سے کیا مراد لیں گے؟ دونوں کو میں نے کلیئر کر دیا ہے. اتباع میں نے اسی لیے مختصر میں کہا آنکھ بند کر کے, اتباع میں یعنی بالکل مکمل ان کے پیچھے چلتے رہنا ہے ہر حال میں. اطاعت میں ایسا نہیں ہے, ان کے بالمقابل کسی اور کو لا کر کے وہاں کھڑا کر دیں اور ان کو ہٹانے کی کوشش کریں, ایسا نہیں. بلکہ جو بھی اچھی اور بھلی چیزیں آئیں ان کی طرف سے آپ اسے تسلیم کر لیں, اور جو چیزیں ان کی ناگوار آئیں اس کو بھی, آپ کو گرچہ وہ بری لگتی ہیں, اس کو بھی آپ سنیں اور مان لیں, اس میں بھی مخالفت نہ کریں. ہاں وہ کام نہ کریں جو معصیت اور نافرمانی اور گناہ کا ہے, وہ کام نہ کریں. لیکن اگر ظلم اور زیادتی آپ کے اوپر ہو تو آپ صبر کر لیں. کریں گے کہ نہیں؟ اس کے باوجود بھی اطاعت ان کی کرنی ہے, کیونکہ اللہ نے ان کو مطاع کیا ہے, قابل اطاعت ہیں وہ. ہر حال میں وہ قابل اطاعت ہے جب تک کہ رب کی نافرمانی کا حکم نہ دیں. اگر رب کی نافرمانی کا حکم دیں گے تو وہ چیز قابل اطاعت نہیں ہوگی. پھر بھی اس کا یہ معنی نہیں ہوگا کہ ہم ان کی مخالفت کے لیے کمر بستہ ہو کر کے میدان میں اتر جائیں. اگر نافرمانی کا حکم دیتے ہیں تو ہم خود کریں گے نہیں, لیکن ان کی مخالفت کریں گے, اس کی اجازت نہیں ہے. تو یہ مطاع کا مطلب ہے کہ ایک حد تک ہم انہی کی اطاعت کریں گے, ان کے مقابل میں کسی اور کو اس مقام پر لانے کی کوشش نہیں کریں گے. عالم کے مسند پر فتوی دینے کے لیے آپ ایک ایسے شخص کو لے آئیں جس کو کچھ نہیں آتا ہے, اس شخص کے اوپر آپ نے زیادتی کیا یا نہیں؟ اس کے درجے سے اٹھا کر حد سے آگے آپ نے اس کو بڑھایا کہ نہیں؟ بڑھا دیا. یہ اس کا درجہ نہیں تھا, وہ جہاں تھا وہی اس کا درجہ تھا. وہاں سے اٹھا کر عالم کے درجے میں جو اس کو بٹھا دیے ہیں, یہ اس کے حد سے بڑھانے والی بات ہوئی. اب وہاں پر وہ کام کرے گا جو عالم کو کرنا تھا. تو دراصل یہ جو تینوں چیزیں ہیں طاغوت کی تفسیر کے اندر, یہ ان آدمی کو یا تو شرک کے دائرے میں لے جاتی ہیں, یا بدعت کی کٹہگری میں اسے پہنچا دیتی ہیں, یا فسق و فجور اور اس طرح کے دیگر ظلم اور زیادتی کے جو مراتب ہیں ان کے اندر انہیں داخل کر دیتی ہیں. تو توحید کے جو حقوق اور تقاضے ہیں وہ پورے ہوتے ہوئے طاغوت کے ساتھ ساتھ نظر نہیں آ سکتے. توحید تب مکمل ہوگا جب یہ تینوں چیزیں پرفیکٹ طور پر انسان اپنی زندگی کے اندر لاگو کر لے. توحید کے حقوق ہیں, توحید کے
رب کی عبادت اور بندگی کے حقوق ہیں کہ اس کی پوری اطاعت کی جائے، اس کے سارے اوامر اور احکام کو جو نبی سے متعلق ہیں اور نبی کے دنیا سے چلے جانے کے بعد بعد میں آنے والے علماء اور عمراء اور حکومت کے ذمہ داران ہیں، ان سب کے تئیں جسموں کے محافظ اور روحوں کے محافظ کے تئیں شریعت کے جو احکام اور مسائل ہیں انہیں پورے طور پر تسلیم کیے جائیں، تو پھر رب کے توحید کے جو تقاضے ہیں اور اس کے جو حقوق ہیں وہ پھر جا کر کے پورے ہوں گے. کلیئر ہے؟ آگے بڑھیں، بالکل یا ختم ہو گیا ٹائم ہے؟ سات بجنے میں سات، تو اب ایسا کر لیں کہ اس سات منٹ میں یہ رسالہ مکمل کر لیا جائے. تو حنیفیت کا مفہوم، حنیفیت کا مفہوم واضح ہوا. حنیفیت کے معنی جھک جانا شرک سے توحید کی طرف، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حنیف کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ وہ شرک سے اور شرک کرنے والوں سے سب سے کٹ کر توحید سے، اللہ رب العالمین سے اور اہل ایمان کے ساتھ وہ جڑ گئے. یہی تو ہوا، تبھی جا کر کے ان کو حنیف کہا گیا اور امام الحنفاء کہا گیا. واتبع ملة ابراہیم حنیفا، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے دین کو اپناؤ حنیفاً. ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کون تھے؟ وہ حنیف تھے، یعنی ساری شکلیں جو شرک کی تھیں ان سب سے کٹ کر کے وہ توحید کے ہو گئے تھے. یہ ہوا حنیفیت کا مفہوم، ان تعبد اللہ، کہ تم اللہ کی عبادت کرو، مخلص اللہ الدین، مکمل اللہ رب العالمین کے لیے اسے خالص کرتے ہوئے. وبذلك امر اللہ جميع الناس، وبذلك امر اللہ، اور اسی بات کا اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے سارے لوگوں کو. کس بات کا؟ اللہ کی بات، خالص اللہ کی عبادت ہو، اس کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کیا جائے. اسی بات کا اللہ نے سارے لوگوں کو حکم دیا. وَخَلَقَهُمْ لَهَا، اور اسی لیے سب لوگ، اسی کام کے لیے سارے لوگوں کو پیدا کیا. لَهَا، اسی کام کے لیے. لَهَا، اسی کے لیے، یعنی یہ جو مقصد پیچھے ذکر کیا گیا اسی مقصد کے لیے اللہ رب العالمین نے سارے لوگوں کو پیدا کیا. کما قال تعالی، جیسے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے سارے جن اور انس کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. ومعنى يعبدون، اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، تو يعبدون کا معنی کیا ہوا؟ یوحدون، صرف اکیلے ایک رب کی عبادت کریں گے، یعنی اخلاص کے ساتھ. یعبدون کا معنی یہ نہیں کہ یعبدون ویعبدون غیری، ایسا نہیں ہے کہ میری بھی عبادت کریں گے اوروں کی بھی عبادت کریں گے. جیسے آپ قبر والے کی بھی عبادت کریں اور اللہ کی بھی عبادت کریں، بہت ساری مسجدوں میں آپ دونوں چیزیں پائیں گے. ادھر سر اللہ رب العالمین کے حضور جھکاتے ہیں اور سلام پھیرنے کے بعد جھٹ سے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں قبر والے کے سامنے، وہاں سر ٹیک دیتے ہیں. تو رب کی بھی عبادت چل رہی ہے اور رب کے علاوہ کی بھی عبادت چل رہی ہے. کہہ رہے ہیں یعبدون کا یہ معنی نہیں ہے، یعبدون کا معنی ہے یوحدون، عبادت صرف ایک رب کی ہونی چاہیے. واحد کے معنی ایک، یوحدون یعنی ایک رب کی ہی صرف عبادت کی جائے اور اس کی اس عبادت میں کسی اور کو شریک اور ساجھی نہ کیا جائے. آگے فرمایا،
وأعظم ما أمر الله به التوحيد، سب سے بڑا حکم اللہ نے انسانوں کو کرنے کے لیے جو دیا، اپنانے کے لیے جو حکم اللہ رب العالمین نے انسانوں کو دیا، وہ توحید کا حکم تھا کہ اے لوگو تم صرف ایک رب کی عبادت کرو، یہ معنی توحید ہے، اس کی عبادت میں کسی اور کو شریک اور ساجی نہ کرو، یہ سب سے عظیم حکم ہے اللہ رب العالمین کا، سب سے عظیم حکم، سب سے بڑا کام اللہ رب العالمین لوگوں سے، اس سے بڑھ کر کے اور کوئی چیز نہیں چاہتا، یہ سب سے بڑا حکم اللہ رب العالمین کا ہے سارے لوگوں کے لیے، ہاں سب سے بڑا. اور آگے فرماتے ہیں وہ ہوا افراد اللہ بالعبادہ، وہ توحید کا مطلب افراد اللہ، فرد کے معنی ایک، افراد کے معنی ایک کے لیے، ایک بنانا، افراد کے معنی ایک بنانا. وہ ہوا افراد اللہ بالعبادہ، عبادت کے ساتھ اکیلے ایک اللہ رب العالمین کو کرنا، یعنی صرف اکیلے ایک رب کی عبادت کرنا. افراد یعنی کسی اور کو اس میں داخل نہ کرنا، اکیلے ایک رب کو عبادت کے ساتھ رکھنا، صرف ایک شخص کو رکھنا، اور وہ اللہ رب العالمین کی ذات. عبادت کے اندر صرف ایک شخص کو، ایک فرد کو، ایک ذات کو رکھیں، کسی اور کو اس میں نہ رکھیں، اور وہ ہے اللہ رب العالمین کی ذات. تو ذبح کریں گے تو کس کے لیے؟ نظر مانیں گے تو کس کے لیے؟ اور دعائیں اگر کرنی ہوں، بگڑی بنانی ہو، اولاد نہیں ہو رہے ہیں، شفا نہیں مل رہی ہے، اور کیس نہیں حل ہو رہا ہے، جزاک اللہ. شفا نہیں مل رہی ہے اور بہت سارے مسائل ہیں، کیسز وغیرہ ہیں، آدمی حیران ہے، پریشان ہے، جن نہیں چھوڑ رہا ہے وغیرہ وغیرہ، تو ایسے میں آدمی کس سے لو لگائے، کس کے سامنے جائے، کس سے فریاد کرے، کس سے مانگے، یہ سب کچھ اگر ہے تو وہ اللہ رب العالمین ہی ہے جو اس کی بگڑی بنا سکتا ہے، اس کے مشکلات کو آسان کر سکتا ہے، اس کی پریشانیوں کو دور کر سکتا ہے، اور اگر مریض ہے تو اسے شفا دے سکتا ہے. سب کچھ اس کے ہاتھ میں ہے، اس کے علاوہ کسی کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے. اسی لیے بندہ کیا کہتا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ عبادت بھی تیری اور استعانت بھی تیرا. کیا مطلب استعانت؟ مدد طلب کرنا، مدد مانگنا. استعانت کا مطلب مدد مانگنا. بندہ اللہ رب العالمین سے مدد چاہتا ہے کس چیز کے لیے؟ اسی نابودوں کے لیے. نستعین نابودوں سے جڑا ہوا ہے. نابودوں یہ مقصد ہے اور نستعین یہ وسیلہ ہے. نابودو یہ مقصد ہے، ہمیں کس لیے اللہ نے پیدا کیا؟ عبادت کے لیے مقصد ہے. اور یہ مقصد ہم کیسے کر سکیں گے؟ جب تو ہماری مدد کرے گا، جب تیری مدد شامل حال ہوگی، جب تو مجھے توفیق دے دے گا، ظاہری اور معنوی دونوں طرح کی قوتیں جب تیری مدد سے ہمیں مل جائیں گی. ظاہری قوت سے مراد جسمانی قوت، یعنی آدمی مریض نہیں ہے بلکہ تندرست، ہاتھوں پیروں کے اندر جلن اور کٹن یا ایسا کوئی معاملہ نہیں کہ جس سے وہ حرکت نہ کر سکے، بلکہ سب کچھ یعنی ہاں ساری چیزیں صحیح سالم ہیں. تو اللہ رب العالمین یہ ظاہری قوت بھی دینے والا ہے، اور ظاہری قوت کے ساتھ ساتھ دل کے اندر میلان، دل کا مائل ہونا رب کی عبادت اور بندگی کی طرف، کیونکہ وہی سردار ہے. اگر اس کے اندر یہ جذبہ پیدا ہو گیا کہ رب کی طرف ہمیں جھکنا ہے، اور جسم کے اندر قوت موجود ہے، تو وہ عمل
آسانی سے آدمی انجام دے سکے گا. دونوں چیزیں وہ اللہ رب العالمین سے مانگتا ہے، ظاہری اور معنوی دونوں قوتیں. یہ ہے استعانہ، اسی کا نام ہے استعانہ. وہ کیسے ہے؟ فتوکل علی الحی الذی لا یموت وسبح بحمدی، وسبح بحمدی، اللہ رب العالمین پر توکل کرو، رب ذوالجلال ہی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، اسی سے سب چیزیں مانگو، اسی پر بھروسہ کرو. اگر ہم نے ظاہری طور پر سارے اسباب کو اختیار کر کے اور اس کے حوالے کر دیا اللہ رب العالمین کے، اور اس کے فیصلے پر اپنے آپ کو راضی کر لیے، تو اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو ضائع نہیں کرتا. کیا کہا موسیٰ علیہ السلام نے؟ موسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کلا ان معی ربی سیہدین. تم لوگ یہ بات کہتے ہو کہ انا لمدرکون، کہ اب ہم بچ نہیں سکتے، اب ہماری، اب ہمیں پکڑ لیا جائے گا، سامنے سمندر، اب کہیں بھاگ کے ہم جا نہیں سکتے، اب لشکر والے ہمیں پکڑ لیں گے. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کلا، ایسا نہیں ہو سکتا، ان معی ربی سیہدین، میرے ساتھ میرا رب ہے. اور اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا تھا لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے. سب سے پہلی بات یہ بتائی گئی اس تیسرے رسالے کے اندر کہ اے لوگو، وہ دین اپناؤ جو ابراہیم علیہ السلام نے اپنایا، یعنی اکیلے ایک رب کی عبادت اور بندگی، پہلی بات یہ بتائی گئی. اسی کی مناسبت سے دو اور باتیں بتائی گئی کہ اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کو سب سے عظیم ترین جس کام کے کرنے کا اس دنیا کے اندر حکم دیا وہ توحید ہے. اللہ رب العالمین کا فرمان یہ بطور دلیل کے یاد رکھیں، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، ایک رب کی عبادت کرو اللہ رب العالمین کی، اس کے ساتھ کسی اور کو شریک اور ساجھی نہ کرو. رب کی عبادت اور بندگی اکیلے کسی اور کو شریک اور ساجھی نہ کر کے اگر کرو گے، تو اللہ رب العالمین اس شخص کو جنت کے اندر داخل کرے گا. وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ إِنَّهُ مَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ وَمَأْوَاهُ النَّارِ، اگر کوئی شخص شریک کرے گا کسی اور کو اللہ کے ساتھ، تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ جنت اس پر حرام کر دے گا اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من مات وهو يدعو من دون اللہ ندن، جو شخص دنیا سے جائے اس کی موت ہو جائے اور وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو بھی پکارے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو بھی پکارے، دخل النار، تو شخص جہنم میں جائے گا. تو اس لیے رب کی عبادت اور بندگی کے اندر کسی اور کو بھی شریک اور ساجھی نہیں کیا جا سکتا. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، کسی کو بھی، چاہے وہ جس درجے اور مرتبے کا وہ انسان ہو یا انسان کے علاوہ کوئی بھی مخلوق ہو. اللہ رب العالمین ہم سب کو ہر طرح کے شرک اور کفر اور تمام گندگیوں اور تمام معصیت اور تمام نافرمانیوں اور تمام طرح کے کبیرہ اور صغیرہ گناہوں سے محفوظ رکھے. توحید کو سمجھنے، اس کے تقاضوں کو جاننے، اس کے حقوق کو پہچاننے، ان سب کو اللہ رب العالمین کے لیے خاص کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.